अस्सलामुअलैकुम प्यारे अजीज दोस्तों, आज की हम वीडियो में एक ऐसी मुबारक सूरह के बारे में बात करने वाले हैं जिस सूरह मुबारक को आपको रोज़ाना सुनने और पढ़ने का माहौल बना लेना है। उस हालत में अल्लाह तबारक व तआला आपके रिस्क में बरकत करेगा, आपकी रोज़ी में बरकत करेगा। आपके घर से परेशानियाँ उठा ली जाएंगी, मोहताजियाँ उठा ली जाएंगी, हर बला हर मुसीबत से महफूज रहेंगे, दुश्मन से हिफाजत से रहेंगे, जादू टोना करना धरना इन तमाम चीज़ों से महफूज रहेंगे। प्यारे अजीज दोस्तों, उस सूरह मुबारक का नाम है सूरह यासीन, जिसको कुरान मुक़द्दस का दिल कहा जाता है। बुजुर्गान दिन का तो यहाँ तक फरमाना है, अगर कोई भी शख्स रोज़ाना सूरह यासीन सुनने और पढ़ने का माहौल बना लेता है, उस हालत में ये सूरह मुबारक हश्र के मैदान में आपकी शफाअत करवाती है। सुभान अल्लाह। और उस शख्स के घर में कभी मोहताजी नहीं आती है जो शख्स रोज़ाना सूरह यासीन सुनने और पढ़ने का माहौल बना लेता है। तो प्यारे इसी दोस्तों, आप जहाँ भी रहते हैं, जहाँ भी बिजनेस कारोबार करते हैं, वहाँ बुलंद आवाज़ से आप रोज़ाना सूरह यासीन सुनने और पढ़ने का माहौल बना लें। इंशाअल्लाह आपके घर की, दुकान की, मकान की सारी दिक्कत परेशानी दूर हो जाएगी, बीमारों को शिफा मिल जाएगी, परेशानी दूर हो जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला आपके घर में माल और दौलत की बरसात करेगा, रिज़्क़ की बरसात करेगा। आपके घर में कभी भी रोज़ी की तंगी नहीं रहेगी और कभी भी आप पैसे को लेकर परेशान नहीं रहेंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपके पैसे में बरकत करेगा। प्यारे अजीज दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम प्यारे अजीज दोस्तों, आज की हम वीडियो में एक ऐसी मुबारक सूरह के बारे में बात करने वाले हैं जिस सूरह मुबारक को आपको रोज़ाना सुनने और पढ़ने का माहौल बना लेना है। उस हालत में अल्लाह तबारक व तआला आपके रिस्क में बरकत करेगा, आपकी रोज़ी में बरकत करेगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यासीन वल क़ुरआनिल हकीम। इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तक़ीम। तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम लितुनज़िर क़ौमन मा उनज़िर आबाउहुम फ़हुम गाफ़िलून। लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून। इन्ना जअलना फ़ी अअनाक़िहिम अग़लालन फ़हिया इलल अज़क़ानि फ़हुम मुक़महून। वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन व मिन ख़ल्फ़िहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून। वसवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। इन्नमा तुनज़िरु मन इत्तबअ ज़िक्र व ख़शिय अर्रहमान बिलग़ैब फ़बश्शिरहु बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम। इन्ना नहनु नुह्यिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आसारहुम व कुल्ल शैइन अहसैनाहु फ़ी इमामिन मुबीन। वद्रिब लहुम मसलन अस्हाबल क़रिया इज़ जाअहल मुरसलून। इज़ अरसलना इलैहिम स्नैनि फ़कज़्ज़बूहुमा फ़अज़्ज़ज़ना बिसालिसिन फ़क़ालू इन्ना इलैकुम मुरसलून। क़ालू मा अन्तुम इल्ला बशरुम मिस्लुना व मा अनज़ल अर्रहमानु मिन शैइन इन अन्तुम इल्ला तकज़िबून। क़ालू रब्बुना यअलमु इन्ना इलैकुम लमुरसलून व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। क़ालू इन्ना ततय्यरना बिकुम लइन लम तन्तहू लनरजुमन्नकुम व लयमस्सन्नकुम मिन्ना अज़ाबुन अलीम। क़ालू ताइरुकुम मअकुम अइन ज़ुक्किरतुम बल अंतुम क़ौमुम मुस्रिफून। व जाअ मिन अक़सल मदीनति रजुलुन यसअ क़ाल या क़ौम इत्तबिउल मुरसलीन इत्तबिउ मन ला यसअलुकुम अजरन व हुम मुहतदून। व मा लिय ला अअबुदुल्लज़ी फ़तरनी व इलैहि तुरजऊन।
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بدر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله وطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق
الخلق فلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون آمنت بالله صدق الله العلي العظيم.